नाराए तहकीक, नाराए हैदरी, नाराए गौसिया। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या साहिबल जमाली व या सय्यदल बशर, म्यूं वजहिकल मुनीरी लक़द नुव्विरल कमर, ला युमकिनुस्सनाउ कमा कान हक़्क़ुहु बादद खुदा बुजुर्ग तुही। किस्सा मुख्तसर, मुख्तसर सी मेरी कहानी है, जो भी है आका आपकी मेहरबानी है। और जितनी सांसों ने आपका नाम लिया, ऐसी मेरी जिंदगानी है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। हम एक मर्द कलंदर, एक अल्लाह के वली के उर्स मुबारक में हाजिर हैं। मुजाहिद मिल्लत हुजूर किबला हाफिजुल कारी अली मोहम्मद जलाली रहमतुल्लाह अलैह के उर्स मुबारक पे। और ऐसे ही माशाअल्लाह आपके साहबजादगान बड़ी मोहब्बत करते हैं। तो मैं कहता हूँ सरकार की महफिल भी है और अल्लाह के वलियों का उर्स मुबारक भी है। तो और जगह होती है जहाँ हम खाली आते हैं और खाली चले जाते हैं, लेकिन इधर आए हैं ये ईमान और यकीन लेके आए हैं, इधर से खाली नहीं जाना, कुछ लेके जाना है, हुजूर की मोहब्बत लेके जानी है। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला फजल फरमाए। जितने भी बैठे हुए हैं, ये सारे पौधे लगाए थे किबला हाफिजुल कारी अली मोहम्मद जलाली रहमतुल्लाह अलैह ने। आज अल्हम्दुलिल्लाह ये देख लें, ये क़यामत तक उनका चिराग बलता रहेगा। ये किबला की नजर करम है और पीर जलालुद्दीन शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह की नजर करम है। और इस सब गुलिस्तान उधर से ही चले हैं। और इंशाअल्लाह हमारा मरकज मदीना तुलौलिया है, इंशाअल्लाह हमारा मरकज मदीना तुलौलिया है। दुरूद पाक इस मोहब्बत के साथ पढ़ना है, मुझे जैसे बताया गया है इंशाअल्लाह ताला उसके मुताबिक अपनी हाजिरी को मुकम्मल करना है। दुरूद पाक इस मोहब्बत के साथ पढ़ना चाहिए। हम पढ़ते हैं, सरकार दुरूद पाक सुनते हैं। दुरूद पाक का बड़ा मकाम है, दुरूद पाक की बड़ी शान होती है। सब मिलके पढ़ें सल्लल्लाहु अलैहि या वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। कोई मिसली नी डोलण दी, कोई मिसली नी डोलण दी, कोई मिसली नी डोलण दी। और चुप कर मेरे अली, इत्थे जानियो बोलण दी। आप तो माशाल्लाह ट्रेन है, जितने भी माशाल्लाह मोहब्बत वाले बैठे हैं। और माशाल्लाह ये जो फील्ड है ना, ये सुभान अल्लाह कहलाती है। बोलो सुभान अल्लाह। कोई मिसल नहीं डोलण दी, चुप कर मेरे अली, इत्थे जानियो बोलण दी। पता आपनू हालां दा, पता आपनू ए हालां दा, पता आपनू ए हालां दा। मंदियां नू गल लाना हुंदा कम लजपाला दा। मंदियां नू गल लाना हुंदा कम लजपाला दा। कोई चिश्ती है, कोई कादरी है, कोई सोर वर्दी है, कोई कलंदरी है, कोई अवैसी है, लेकिन बात
ہمارا مرکز مدینۃ الاولیاء ہے تے کی اوقات حقیر دیے او میں تا کچھ بھی نہیں ساری گل میرے پیر دیے اپنے مرشد کے نام پر ہاتھ بلند کر کے کہے گا سبحان اللہ او میں تا کچھ بھی نہیں میں تا ہاتھ بلند کر کے ہر دیوانہ ایک مرتبہ ضرور کہے گا اسٹیج سے لے کے آخر تک میں تا کچھ بھی نہیں کچھ بھی نہیں میں تا کچھ بھی نہیں میں تا کچھ بھی نہیں ساری گل میرے پیر دیے میں تا کچھ بھی نہیں ساری گل میرے پیر دیے میں تا کچھ بھی نہیں ساری گل سید جلال الدین دیے اور ہر شگیر یہی کہتا ہے ہر شگیر یہی کہتا ہے میں تا کچھ بھی نہیں ساری گل علی محمد جلالی دیے میں تا ہاتھ بلند کر کے استادوں کے نام پر ایک مرتبہ ہاتھوں کے جھنڈے بنا کے ہر بندہ کہے گا میں تا کچھ بھی نہیں میں تا کچھ بھی نہیں ساری گل علی محمد جلالی دیے میں تا کچھ بھی نہیں تے اتھے چکے گی خدائی او پلا ہوگی علی محمد جلالی او جن میری جوک وسائی او پلا ہوگی پیر سید جلال الدین او جن میری جوک وسائی قبلہ سردار جے ہوئے رب کلوں وہ جڑی گل منوائے منوا سکنے سردار جے ہوئے رب کلوں وہ جڑی گل منوائے منوا سکنے تیری عرش فرش گھٹے پئی پئیے آقائے گناہگار چھڑوا سکنے اسیاں نے گناہگاراں نے ساری عمر کیتے عمل برے نے تو ساڈے نیک لکھوا سکنے سونے آج سانو ڈرتے بلوائے تے بلوا سکنے ان کو بولو سبحان اللہ اپنے تو پھر اپنے ہیں غیروں نے بھی مانا ہے بے مثل نبی ان کو ہر ایک نے جانا ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہاتھوں کے بلند کر کے پیر نصیر الدین شاہ صاحب فرماتے ہیں ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے جو رب دوالا
जनाना गे माशाअल्लाह साहबजादा वाला शान मोहम्मद वलायत अली कादरी साहब नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारे दिलों को मुअत्तर फरमा रहे थे। मैंने पहले भी गुजारिश की, मजीद साथ साथ गुजारिश करता चलूं कि दोस्त अहबाब मुख्तसर से वक़्त में अपनी हाज़री पेश करते जाएं। काफ़ी अभी उलमाए किराम उनका इजहार ख्याल करवाना है, फिर आखिर में हमने खुसूसी खिताब भी समात करना है। तो अभी हमारे उस्ताद मुहतरम साहिब उर्स, जिन बुजुर्गों के उर्स में आज हम सारे बैठे हैं, उसी अजीम हस्ती के बहुत ही अजीम शागिर्द और माशाल्लाह सैयद भी हैं, आले रसूल हैं। और आले रसूल से मोहब्बत करना ये हमें किबला उस्ताद मुहतरम ने सिखाया। तो मैं मुल्तमिस हूँ पीर सैयद इब्रार शाह साहब से कि आप तशरीफ लाएं और तिलावत कुरान पाक से हमारे दिलों को मुअत्तर फरमाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم
فإن تولوا فقل حسبي الله لا اور جو انتظار کر رہے تھے الحمدللہ ثم الحمدللہ قائد ملت اسلامیہ شہر گجرات تشریف لا چکے ہیں اور کھانا بھی آپ نے تناول کر لیا ہے، نماز عشاء پڑھ رہے ہیں اور گلہ والا آپ تشریف رکھتے ہیں۔ یہ میں اعلان اس لیے کر رہا ہوں تاکہ دوست یہ نہ سوچیں اور یہ نہ سمجھیں کہ شاید صرف ڈاکٹر صاحب کے نام پہ ہمیں بلا لیا گیا۔ اللہ کے فضل سے قائد محترم آپ تشریف لا چکے ہیں اور آپ ہی کے حکم کے مطابق کچھ ہمارے تحریک صراط مستقیم کے جو ذمہ داران ہیں ان کی گفتگو کروانے کا حکم دیا گیا، تو میں بلا تمہید دعوت خطاب دیتا ہوں گوجرا والا حضرت قبلہ کنز العلماء زیدہ مجدہ آپ کے نائب خطیب میری مراد استاذ العلماء حضرت علامہ مولانا مفتی محمد ادریس جلالی صاحب آپ تشریف لاتے ہیں اور خطاب فرماتے ہیں۔ ان کے بعد استاد محترم استاذی و استاذ العلماء حضرت علامہ مولانا مفتی محمد ارشاد احمد حقانی جلالی صاحب شیخ الحدیث مرکز صراط مستقیم لاہور آپ اظہار خیال فرمائیں گے، اور پھر اس کے بعد مجھے امید ہے اسی دوران سیدی کنز العلماء زیدہ مجدہ آپ تشریف لے آئیں گے۔ صرف چند ساتھی یہاں پہ رہیں گے، آپ لگا لیں کہ 2-3 لائنیں صرف ادھر رہیں گے اور باقی سارے دوست انشاءاللہ ہم یہاں پہ سڑک تک جائیں گے، یا یوں کر لیں کہ آدھے ادھر رہیں گے اور آدھے ہم قبلہ قائد محترم کو سڑک پہ ہم لینے جائیں گے، اور پھر اس کے بعد جیسے مجمع یہ بنا ہوا ہے آپ سارے ویسے کے ویسے اپنی اپنی جگہوں پہ آپ تشریف رکھیں گے، اور مجمع اور اس کا جو تزک و احتشام ہے اور اس کا جو نظم و ضبط ہے وہ آپ نے اسی طرح برقرار رکھنا ہے۔ اللہ کریم آپ سب کو قدم قدم پہ جزا عطا فرمائے۔ علامہ ادریس جلالی صاحب آپ تشریف لاتے ہیں اور خطاب فرماتے ہیں، بآواز بلند نعرہ لگائیے گا، نعرہ تکبیر، کوئی زبان خاموش نہ رہے، دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے لبائی لبائی، بھائی لبائی لبائی یا رسول اللہ، لبائی بھائی لبائی یا رسول اللہ، لبائی لبائی لبائی۔ علامہ محمد ادریس جلالی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ احمدک اللہم یا مجیب کل سائل والصلاة والسلام علی من هو افضل الوسائل وعلى آلہ واصحابہ ذوی الفضائل۔ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم،
بسم اللہ الرحمن الرحیم الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ خشک شاخوں کو وہ تازہ گلاب دیتے ہیں، عہد پیری کو وہ پھر سے شباب دیتے ہیں۔ پڑھ لو درود غفلت نہ کرو خدا کی قسم، تمہارے سلام کا وہ اب بھی جواب دیتے ہیں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا امام المرسلین وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا خاتم المعصومین۔ مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجمی، منزہ عن شریک فی محاسنہ فجوہر الحسن فیہ غیر منقسم، یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدا یا واسع الکرم، یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و ام نوالہ و اتم برہانہ و اعظم شانہ و عز اسمہ و جل ذکرہ کی حمد و ثنا حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کے دربار گہربار میں درود و سلام کا ہدیہ عرض کرنے کے بعد نہایت ہی واجب الاحترام علماء ذوی الاحتشام معزز سامعین و ناظرین کرام، رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے آج ہم تمام احباب کو نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، استقبال کریں کھڑے ہو کے، قبلہ استاد گرامی تشریف لا رہے ہیں، رستہ بھی دے دیں، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم معصومیت۔ تمام احباب تشریف رکھیں۔ آج کی ہماری اس عرس پاک کی تقریب سعید میں استاذی و استاذ العلماء شیخ الحدیث حضرت علامہ مولانا مفتی محمد ارشاد احمد حقانی جلالی صاحب عظیم نسبت سے نوازا کہ جس نسبت کو اختیار کرنے کے بعد ہم ببانگ دوہل اور پورے وثوق کے ساتھ اپنے اس امتیاز پر فخر کر سکتے ہیں کہ ہماری نسبت نہ صرف دنیا میں لے کر ہمیں چلنے والی ہے، بلکہ اللہ کے فضل سے جلال الملت والدین حضرت پیر سید محمد جلال الدین شاہ صاحب رحمہ اللہ تعالی کا وہ فیضان جو آگے بڑھا اور اللہ جل جلالہ کے فضل اور توفیق سے اس فیضان جلالی کے پرچم کو جس وقت تھاما کنز العلماء مفکر اسلام ڈاکٹر مفتی محمد اشرف آصف جلالی نے، تو اس پرچم کے سائے تلے انہوں نے ہمیں جمع کر کے اس بات کا اعلان کر دیا ہے
کہ ہے جلالی نسبت رکھنے والوں، تم کتنے خوش نصیب لوگ ہو کہ اللہ نے اس عظیم نسبت کے تصدق کل بھی پیر سید محمد جلال الدین شاہ صاحب رحمہ اللہ تعالی کے فیضان کے زیر سایہ تمہیں صحت عقیدہ کی دولت عطا فرمائی تھی، آج بھی اسی فیضان کے زیر سایہ کنز العلماء کے تھامے ہوئے پرچم کے نیچے تمہیں وہ صحت عقیدہ کی دولت آج بھی میسر ہے۔ اور آج ہم اس نسبت کو دیکھتے ہیں، ہمیں حدیث رسول اللہ السلام یاد آتی ہے کہ نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے جو واضح طور پر پیغام ارشاد فرما دیا ہے، ارے لوگو ان عظیم نسبتوں کے زیر سایہ جب تم پرورش پاتے رہو گے تمہارا عقیدہ بھی صحیح رہے گا، تم دنیا میں بھی سرخرو ہو کے جی سکو گے، اور کل محشر کے میدان میں بھی اللہ رب العزت تمہیں لواء الحمد کے نیچے پورے فخر سے سر اٹھا کر چلنے کی توفیق عطا فرما دے گا۔ نبی علیہ السلام کا یہ پیغام سن لو، اس کو آگے لے کر چلو تو رب کعبہ کی قسم ہے اس کی برکت ہمیں میسر آ جائے گی۔ رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم آپ ارشاد فرمانے لگے، مثل الجلیس الصالح کحامل المسک۔ ارے لوگو آج تم قاری علی محمد جلالی صاحب رحمہ اللہ تعالی کہ عرس مقدس کی تقریب میں آئے بیٹھے ہو، آج ان کے عرس مقدس کی تقریب ہمیں اس بات کی طرف متوجہ کر رہی ہے، اس میں شریک ہونے والا کوئی حافظ قرآن ہے، کوئی قاری قرآن ہے، کوئی قاری علی محمد صاحب کے دسترخوان سے حفظ کا لنگر کھانے کے بعد انہی کے صاحبزادگان کے زیر سایہ علوم دینیا کی معرفت حاصل کرنے والا ہے، تو یہ لنگر ہمیں آج کے اس عرس پاک کی تقریب سے اس بات کی طرف متوجہ کر رہا ہے جو نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے، مثل الجلیس الصالح، نیک بندے کے پاس بیٹھنے کی مثال کیا ہے؟ فرمایا یوں سمجھو جس طرح کے کوئی کستوری بیچنے والا ہوتا ہے، کستوری بیچنے والے کے پاس تم چلے جاتے ہو، اس کے پاس جا کے بیٹھے ہو، وہ کیا کرے گا؟ یا تو وہ کستوری تمہیں تحفے میں تھوڑی سی دے دے گا، اگر وہ تحفے میں تمہیں نہ دے پھر وہ کیا کرے گا؟ تمہارے دل میں اس کستوری کی خوشبو تمہیں معطر کرے گی، نتیجتاً تمہیں خریدنے کا شوق پیدا ہوگا۔ اگر خریدنے کی بھی طاقت تم نہیں رکھتے تو پھر نتیجہ کیا نکلے گا؟ فرمایا یہ کستوری کا اپنا ایک کمال ہے، ادھورا نہیں رہنے دے گی، پھر یہ خود بخود تمہارے ناک میں یہ داخل ہو جائے گی، کسی نہ کسی لحاظ سے یہ تمہیں فیض پہنچائے گی۔ تو آج دیکھ لو اس دسترخوان میں جمع ہونے والوں، قاری علی محمد جلالی صاحب نے حفظ قرآن کی صورت میں جو کستوری آگے امت تک پہنچائی ہے، ان کے صاحبزادگان میں آج یہ لنگر یہ دسترخوان سجا کے اس بات کا اعلان کر دیا ہے کہ اللہ کے فضل سے اس عظیم نسبت نے ہمیں وہ کمال عطا کیا ہے، ہم اس بات کا انتظار نہیں کرتے کہ ہمارے دسترخوان پہ کوئی آئے اور وہ کستوری لیے بغیر واپس چلا جائے، ہم اسے علم دین کی صورت میں یہ کستوری عطا کرنے والے ہیں، یہ کستوری ہم علم دین کی صورت میں بانٹنے والے ہیں۔ آج یہ کستوری بانٹ کے اس بات کو واضح کر رہے ہیں، ارے لوگو آج اس کی خوشبو لے کے یہاں سے اٹھو گے تو یہ خوشبو ایسی عظیم ہے کل محشر کے میدان تک تمہیں صراط مستقیم عطا کر دے گی۔ اس واسطے آج یقیناً یہ نسبت ہمارے پاس ہے اور ہمیں اس نسبت کو تلاش کرنے کے لحاظ سے کسی تردد کا شکار نہیں ہونا پڑا، ہمیں اپنی نو ڈگمگاتی ہوئی نظر نہیں آئی، اس وجہ سے کہ ہماری نو کا جو نا خدا ہے، ہماری نو کا جو ملاح ہے، اللہ کے فضل سے قرآن و سنت کے درجنوں دلائل کو سامنے رکھ کے انہوں نے واضح کیا ہے کہ ہم وہ ہیں
जो सितारों की मदद लेकर अहले बैत की नाव में सवार होके समंदर के बीच में चलने वाले हैं। हमारी नाव ना तो कहीं डगमगा सकेगी और हमारी नाव ना ही मंजिल से भटक सकेगी। अहले बैत की कश्ती के मुसाफिरों, सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान से रहनुमाई लेने वालों, तुम्हें रब्बे जुल जलाल ने वो फैज और वो सौगात अता की है जिस सौगात के ज़ेरे साया आज तुम चलोगे तो रब्बे जुल जलाल तुम्हें महशर के मैदान में भी इस निस्बतों के सहारे कामयाबी अता फरमा देगा। वो महशर का मैदान जिसका नक्शा कुरान मजीद में यूं खींचा गया, अल अखिल्लाउ यौमइज़िन बादुहुम लिबादिन अदु, कि जिस महशर के मैदान में दुनिया में बड़ी बड़ी मजबूत संगतें, जिन संगतों पे इंसान फख्र करता है, जिन संगतों पर इंसान इतराता है, जिन यारियों पर इंसान जो है वो अपने नजरियात को फरोख्त करने तक के लिए तैयार हो गया। और आज के इस दौर में तो महज ताल्लुक, महज रिश्तेदारी और महज जो है वो यारी की बुनियाद पे हमने खुद लोगों को अकीदे बेचते हुए देखा, हमने खुद लोगों को नजरियात का सौदा करते हुए देखा है। ये यारियां दुनिया में धरी की धरी रह जाएंगी। ये ताल्लुकात, ये रिश्तेदारियां दुनिया में ही धरी की धरी रह जाएंगी अगर तुम्हारा नजरिया सलामत ना रहा, अगर तुम्हारा अकीदा सलामत ना रहा। तो ये आज हम जो कारी अली मोहम्मद जलाली साहब के उर्से मुकद्दस की तकरीब में आए बैठे हैं, तो ये हमें इस बात की तरफ मुतवज्जे कर रहा है, अरे लोगों, हमारा कारी अली मोहम्मद साहब से ना तो कोई रिश्तेदारी थी, ना हमारा उनके साथ कोई यूं जराना था, बल्कि दीन की बुनियाद पर हमारी उनके साथ पीर सैयद मोहम्मद जलालुद्दीन शाह साहिब रहिमहुल्लाह ताला की निस्बत की बुनियाद पर एक निस्बत जुड़ी है, एक ताल्लुक कायम हुआ है। इस ताल्लुक को लेकर आज हम खुशी से, हमें पैगाम मिला तो हम उनके उर्स मुकद्दस की तकरीब में आ गए। हमें फख्र हुआ कि आज हमारे एक निस्बत, हमारी निस्बत का एक फर्द जिसके उर्स मुकद्दस की तकरीब है, हम भी उसमें आए बैठे हैं। तो ये निस्बत कितनी अजीम है। रब्बे जुल जलाल कुरान में फरमाता है कि अरे लोगों, ये दुनिया के ताल्लुक जब महशर में पहुंचेंगे टूट जाएंगे। ना दोस्त दोस्त को पहचानेगा, ना बाप बेटे को जानेगा, ना माँ को अपने बेटे की खबर होगी। यानी इस अंदाज में नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, इंसान मारा मारा फिर रहा होगा। वहां ये ताल्लुक जो आज नजरिए की बुनियाद पर कायम हुआ, जो आज तकवे और तहारत की बुनियाद पर कायम हुआ है, ये ताल्लुक इतना अजीम होगा कि कल महशर के मैदान में भी कारी अली साहब की संगत में चलते हुए नजर आएंगे। इस वास्ते आज की ये तकरीब सईद हमें इस बात की तरफ बार बार मुतवज्जे कर रही है कि लोगों, आज के इस माहौल में मत देखो कि मेरा किसी से क्या ताल्लुक है। अगर आज के दौर में तहफ्फुज़े ताल्लुक चाहते हो तो वो ताल्लुक भी आज नजरिए की बुनियाद पे परखो, अकीदे की बुनियाद पे देखो। अगर तो अकीदे की कसवट्टी ठीक है, अकीदे की कसवट्टी पे पूरा ताल्लुक उतर रहा है, उसको मजबूत कर लो। और अगर अकीदे की बुनियाद हिल चुकी है तो हरगिज़ ये ताल्लुक तुम्हें दुनिया में फायदा देने वाला नहीं है, ये ताल्लुक तुम्हें आखिरत में भी फायदा देने वाला नहीं होगा। इस बुनियाद पे आज हम ये फख्र महसूस कर रहे हैं। अभी चंद लम्हों के बाद हम किबला कंजुल उलमा मुफक्किर इस्लाम डॉक्टर मुफ्ती मोहम्मद अशरफ आसफ जलाली साहिब हाफिज़हुल्लाह ताला आपकी यहां ज़ियारत भी करेंगे और आपके वाज़े हसना को भी हम सुनेंगे। वो मर्द मुजाहिद जिसने गाजी मलिक मुमताज हुसैन कादरी का वो नारा लब्बैक या रसूल अल्लाह का जब तख्ता धार पर उन्होंने लगाया, उस नारे को लेके वो आगे चले, तो आज पूरी कायनात में न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि अरबो अजम में ये नारा गूंज रहा है। और आज किबला कंजुल उलमा ने जिस सरहद पर खुद को खड़ा किया, पहले दिन जिस सरहद पे आप खड़े हुए, अल्लाह के फजल से आज भी उसी पर वो कायम और दायम है। एक जर्रे के बराबर भी
آپ डगमगाए नहीं। ये नहीं देखा कि मैं जो बयान कर रहा हूं मेरे मुरीद कम होंगे, मैं जो बयान कर रहा हूं मेरे शागिर्दों में कमी आएगी। ये नहीं देखा कि मेरी तहरीक का क्या बनेगा। आपने ना तो तहरीक को कम होते, बल्कि जमाना हमसे कायम है, जमाना हमसे है, हम जमाने से नहीं। जमाना हमसे है कि खुद एक जमाने को कायम करके उन्होंने इस दौर में वाजे कर दिया है। अरे लोगों, आज भी हक के साथ खड़े हो जाओ। आज अगर तुम हक के साथ खड़े हो जाओगे तो अल्लाह जल्ला जलालहू। मैं आखिर में दुआ करके अपनी बात खत्म कर रहा हूं कि आज के इस उर्स मुकद्दस की तकरीब में हमारी खुसूसी दुआ है कि या अल्लाह, हमारे भाई हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तैयब जलाली साहिब हाफिज़हुल्लाह ताला अगरचे अपनी अलालत तबा के बावजूद वो पूरे जुर्रतमंदाना अंदाज में अपने वालिद मोहतरम की निशानी को कायम और दायम रखे हुए हैं। हम दुआ करते हैं कि रब्बे जुल जलाल इन्हें सेहत व आफियत वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए, और ये भी जिस तरह शौक रखते हैं किबला कंजुल उलमा के शाना बशाना मैदान जिहाद में उतरने का, अल्लाह जल्ला जलालहू इस दुनिया में जीते जी इन्हें अपने कदमों पे चल के किबला के शाना बशाना खड़े होने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाया अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह, ये थे बरादर मुकर्रम उस्ताजुल उलमा हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इदरीस जलाली साहब खतीब आजम गुजरांवाला। आज अल्लाह रब्बे कायनात के फजल और उसकी तौफीक से हम सब को हुजूर किबला उस्ताजुल हुफ़ाज़ वल कुर्रा कारी अली मोहम्मद जलाली शहीद रहमतुल्लाह अलैह के 8वें सालाना उर्स पाक की इस बाबरकत तकरीब में, जो कि हुब्बे आलो असहाब कॉन्फ्रेंस के नाम से इनेकाद पजीर है, उसमें बैठे हैं। दुआ है खालिक़ कायनात से कि अल्लाह रब्बे कायनात हम सब का मिल बैठना कबूल व मंजूर फरमाए। और ये याद रखें, जो खारजी है, खारजी वो सहाबा से मोहब्बत का दावा करता है और अहले बैत से बुग़्ज़ रखता है। जो राफ़ज़ी है वो अहले बैत से मोहब्बत का दावा करता है और सहाबा से बुग़्ज़ रखता है, लेकिन कामयाबी की जमानत प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस चीज को करार दिया। कंजुल उमाल की हदीस पाक है, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्बातुकुम अलस सिरात अशद्दुकुम हुब्बन li अहले बैती वाले असहाबी। आका फरमाते हैं, हजरत अली मुर्तजा शेर खुदा कर्रमल्लाहु वजहुल करीम इस हदीस के रावी हैं। करीम आका ने फरमाया, तुम में से सबसे ज्यादा पुले सिरात पर साबित कदमी के साथ रहकर कल क़यामत के दिन वो गुजरेगा जो तुम में सारे सहाबा से प्यार करने वाला होगा, सारे अहले बैत से प्यार करने वाला होगा। करोड़ों सलाम है सुन्नी तेरे अकीदे को। खारजी है तो वो सहाबा से मोहब्बत का दावा करता है, अहले बैत से बुग़्ज़ रखता है। राफ़ज़ी है, अहले बैत से मोहब्बत का दावा करता है, सहाबा से बुग़्ज़ रखता है। करोड़ों सलाम सुन्नी तेरे नजरिए को। जब सहाबा का जिक्र होता है तब भी तू मुस्कुराता है, जब अहले बैत का जिक्र होता है तब भी तेरा तेरा चमक रहा होता है। मुहतशम सामीन हज़रात, आज हम हुब्बे आलो असहाब कॉन्फ्रेंस के अंदर बैठे हैं तो ये याद रखना है कि हम वो हैं जो सारे सहाबा से भी प्यार करने वाले हैं, सारे अहले बैत से भी मोहब्बतों का इजहार करने वाले हैं। तो आपकी समातों की नजर अभी मैं गुजारिश करता हूं, मुल्क पाकिस्तान के अजीम सना खान मुहतरमुल मकाम इज्जत माब जनाब हाफिज मोहम्मद इसरार अतारी साहब आपसे मुल्तमिस हूं कि आप तशरीफ लाएं और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारे दिलों को मुअत्तर फरमाएं। उनकी आमद से पहले मोहब्बतों भरे अंदाज में नारा लगाए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी। मुहतरमुल मकाम जनाब हाफिज मोहम्मद इसरार अहमद अतारी साहब।
सबसे पहले बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ सरमाया अहले सुन्नत मेरी मुराद जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ मोहम्मद तैयब जलाली साहब दामत बरकातुहुल आलिया। आपने इस रूह परवर उर्स मुबारक में मुझे हाज़री का मौका अता फरमाया है। तो आइए दरूद पाक पढ़ते हैं मोहब्बत के साथ। कोई लब कोई ज़बान खामोश न पढ़िए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। दिन रात मंगा मैं हो दुआ कि मैं जावा मदीने मदीने में जावा। रब्बा सोने जिन्ना ये तक मदीना नहीं वेख्या साहिब उर्स कारी अली मोहम्मद जलाली रहमतुल्लाह अलैह दा वास्ता उन्होंने ऐसे साल मदीना विखा। मोहब्बत दे नाल कोई लब कोई ज़बान खामोश ने मदीने दी हाज़री दे वाले नाल बड़ा प्यारा कलाम है मिलके। दिन रात मंगा मैं हो दुआ मैं जावा मदीने मदीने में जावा। दिन रात मंगा मैं हो दुआ मैं जावा मदीने मदीने में जावा मैं जावा मदीने मदीने में जावा। दुरूदा दे गंजरे सलाता दे डाली दुरूदा दे गंजरे सलाता दे डाली पढ़ पढ़ चढ़ा देने लखा सवाली। दुरूदा दे गंजरे सलाता दे डाली पढ़ पढ़ चढ़ा देने लखा सवाली। ते मैं भी कमली वाले नू दुखड़े सुनावा मैं जावा मदीने मदीने में जावा। मैं भी कमली वाले नू दुखड़े सुनावा मैं जावा मदीने मदीने में जावा। दिन रात मंगा मैं हो दुआ मैं जावा मदीने मदीने में जावा। मैं सोहने मुहम्मद दी गली तो सदके मैं सोहने मुहम्मद दी गली तो सदके मुहम्मद दे हर के वली तो सदके मैं सोहने मुहम्मद दी गली तो सदके मुहम्मद दे हर के वली तो सदके मैं सोने दी राह च अखियां विछा
जावा। सिर्फ 2 शेर मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह दे पढ़ के इजाजत। सरकार मियां साहब फरमांदे ने वली अल्लाह दे ओ मरदे मरदे नहीं ते कर देने पर्दा पोशी। ओ की होया जे इस दुनिया टुर गए नाल खामोशी। की होया जे इस दुनिया तो टुर गए नाल खामोशी। की होया जे इस दुनिया तो ओ टुर गए नाल खामोशी। ते वलियां दे हथ कारज सारे आप खुदा बंद सुटे। बूटे लावे बूटे। आइए आखिर में सरकार गौस पाक की मरकबत का मुझे हुक्म मिला है, मोहब्बत के साथ मिलकर पढ़िए। या गौस पिया जीलानी कह दीजिए सुभान अल्लाह। या गौस पिया जीलानी, या गौस पिया जीलानी, तेरी वलियां ते सुल्तानी। या गौस पिया जीलानी, या गौस पिया जीलानी, तेरी वलियां ते सुल्तानी, तेरी वलियां ते सुल्तानी। या गौस पिया जीलानी, या गौस पिया जीलानी। शेर मुलाहिजा कीजिए कि तुसा सब दे पाग जगाए, तुसा सब दे पाग जगाए, ते तुसा चोरों कुतुब बनाए। मीरा तुसा चोरों कुतुब बनाए, तेरी सूरत पाक नूरानी, तेरी सूरत पाक नूरानी। जिवें चंद चढ़िया आसमानी। या गौस पिया जीलानी, ते अज नजर करम दी कर दे। अज नजर करम दी कर दे, अज सब दी चोली पर दे। मीरा अज सब दी चोली पर, जरा सरकार गौस पाक दा मुंडा बैठे मिलके। मीरा अज सब दी चोली पर दे, मीरा अज सब दी चोली पर दे। साडी सुन ले
آسانی یا غوث پیا جیلانی. کہہ دیجئے سبحان اللہ. آخری شعر کہ ایک سائم کیے میرا ایک سائم کیے میرا تیتھوں منگ دی خلقت ساری. میرا تیتھوں منگ دی خلقت ساری. میرے میرا تیتھوں منگ دی خلقت ساری. کیوں تیرے ہاتھ جگ دی مختارے. تیرے ہاتھ جگ دی مختارے. اج دور کرو حیرانی یا غوث پیا جیلانی. تیری ولیاں تے سلطانی اے محبوب سبحانی. تیری ولیاں تے سلطانی یا غوث پیا جیلانی. ماشاءاللہ جزاک اللہ. یہ تھے حافظ محمد اسرار صاحب جو کہ بڑے خوبصورت انداز میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے قلوب کو منور اور معطر فرما رہے تھے. آج کی ہماری اس روحانی محفل کی صدارت فرما رہے ہیں پیر طریقت صاحبزادہ پیر محمد سلمان صاحب آستانہ علیہ چکسادہ شریف. میں ایک بات مجھے یاد آ رہی ہے قبلہ کاری صاحب کی کہ جب آپ نے جام شہادت نوش کیا 24 نومبر کی رات تھی، 19 محرم الحرام تھا. مغرب کے وقت ممدی پور میں ایک جلسہ تھا جس میں قبلہ ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب آپ کا ہی خطاب تھا. آپ نے خطاب فرمایا. اس کے بعد ہم مدرسے میں آ گئے. قبلہ کاری صاحب ڈاکٹر صاحب کے ساتھ ہی چلے گئے ڈوڈا شریف. وہاں پہ پروگرام تھا. واپسی پہ قبلہ کاری صاحب ایکسیڈنٹ ہوا راستے میں. آپ نے جامع شہادت نوش کیا. جب ایمبولینس میں آپ کی ڈیڈ باڈی، آپ کا جسم مبارک عزیز بٹی ہسپتال لایا گیا تو ہم جامعہ سے اٹھ کے گئے. یہ اچانک خبر تھی آپ کے وصال کی. تو اس وقت میں طالب علم ہی تھا. قبلہ قائد محترم آپ نے بھی شفقت فرمائی، وہ بھی ادھر عزیز بٹی ہسپتال میں تشریف لائے. تو میری یہ خوش بختی ہے کہ قبلہ قائد محترم ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب مجھے فرمانے لگے سائیں آپ نے قاری صاحب کے پاس رہنا ہے ادھر ہاسپٹل میں. تو سارے دوست آ گئے. میں ہاسپٹل میں قبلہ قاری صاحب کے پاس تھا. آپ ایمبولینس میں آپ کا جسم مبارک تھا. تو میں آپ کے چہرے کو بار بار ادھر دیکھ رہا تھا. اکیلے ہی میں تھا ادھر ایمبولینس میں قبلہ قاری صاحب کے پاس. میں نے جو منظر وہ دیکھا تھا نا وہ آج تک مجھے بھولا نہیں ہے. میں نے قبلہ قاری صاحب کو ادھر ایمبولینس میں جب آپ کا جسم مبارک تھا تو زخم کی وجہ سے خون بھی بہہ رہا تھا اور میں نے دیکھا کہ قاری صاحب کے چہرے پہ مسکراہٹ تھی. آخری وقت ایمبولینس میں میں اکیلا تھا. میں بار بار جا کے دیکھتا تھا. قبلہ قاری صاحب کے قریب جاتا تھا تو مجھے بینی بینی خوشبو بھی آتی تھی. آپ مسکرا رہے تھے. آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ تھی. وہ تو ہمیں بعد میں پتا چلا جب ہم نے پڑھا کہ اللہ والوں کی یہ نشانی ہوتی ہے کہ اللہ والے جب دنیا سے جاتے ہیں تو پھر رب کی طرف سے یہ انعام ملتا ہے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. مفتی صاحب نے
تفسیر نعیمی میں یہ لکھا ہے یہ اللہ والوں کی نشانی ہوتی ہے کہ جب اللہ والے دنیا سے جاتے ہیں تو پھر رب کی طرف سے یہ انعام ملتا ہے کہ جاتے ہیں تو پھر چہرے پہ مسکراہٹیں لے کے جاتے ہیں۔ تو آج ہم اس ولی کامل کے عرس مقدس میں حاضر ہیں، یہ ہماری خوش بختی ہے۔ میں دعوت منقبت کے لیے میں دعوت دیتا ہوں حافظ عبد الرحمن صاحب، وہ تشریف لاتے ہیں اور مختصر وقت میں منقبت پیش کرتے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے جو وقت دیا گیا ہے اس کے اندر میں اختصار کے ساتھ منقبت اور قبلہ کاری علی محمد جلالی صاحب رحمۃ اللہ علیہ آپ کی عظمت کا ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کی گوش گزار کرنا چاہتا ہوں، خاص طور پر آپ کے صاحبزادگان کی اور شاگردوں کی نظر توجہ کے ساتھ آپ نے سماعت فرمانی۔ یہ بات میں منڈی بہاولدین کے اندر ایک گاؤں ہے فتو واڑہ، وہاں پر اپنے ایک دوست کے ساتھ کیا جناب محترم قبلہ کاری شاہد عمران کیلانی صاحب اس وقت بھی ہماری اس عرس کی نشست میں وہ تشریف فرما ہیں، میرے بڑے اچھے دوست ہیں۔ تو ان کے استاد صاحب فتو واڑہ میں ان کے استاد صاحب جن کا نام ہے قاری بشیر کیلانی صاحب، کافی بزرگ ہیں، سفید داڑھی ہے، ان کے پاس محفل میں موجود ہے، آپ پوچھنا چاہیں پوچھ سکتے ہیں۔ بات سن کر سبحان اللہ کی صدا سے مسجد گونجنی چاہیے، خدا کی قسم مسجد میں کھڑا ہوں، جھوٹ نہیں بول رہا۔ جیسے ہی انہوں نے قاری صاحب کا نام لیا، میں نے قاری صاحب کا نام لیا، انہوں نے نام سنا، خدا کی قسم اپنی نشست کو چھوڑا، نیچے آ کر کہنے لگے پتر پھر ایتھے آ کے بہنا۔ کہتے ہیں اگر ان کا شاگرد ہے تو پھر ادھر آ کے بیٹھ۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ،